मेरी बात तो सुने। आप इंतहाब पसंद करते, इंतहाब पसंद कहते हैं ये जो 2 4 5 पर गन बरदार है। मैं इंतहाब पसंद कहता हूँ ये 1% नाम यहाँ जो आपके दोस्त है ना जो लिबरल अपने आप को कहलाते हैं जी, ये इंतहाब पसंद है जो अपने आप को 99 के ऊपर आप मैं हूँ। हाँ, वो कहते हैं हम हुकूमत करेंगे। कॉलर ले लूं। ये नहीं होना। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, कैसे मिजाज? ठीक अल्लाह का शुक्र जी। कौन सा बात कर रहे हैं? मैं शेख मंजूर फैसलाबाद से। जी भैया जी। मैंने गुजारिश एक करनी है, इत्मीनान से सुनने वाली बात है जी। हुक्म। वो ऐसे हुआ कि परसों देखा मैंने एक चैनल पर, तो रोटी वाले को ना पुलिस पकड़ कर ले रही थी उसको रेट ज्यादा की खातिर। अच्छा। तो यहाँ सर डॉक्टर साहिबान जो 1,000 रुपया फीस ले रहे हैं और मतलब के ना ऐसी महंगी दवाइयाँ लेके दे रहे हैं जो कंपनियों वाले उनको ना यूरोप की शहर की टिकटें भेजते हैं। ऐसी ऐसी ये फाइन तरीके से रिश्वत दे रहे हैं, वो ले रहे हैं। तो उनके ऊपर हमारे वज़ीर आला अल्लाह ताला उनको सेहत दे, आज पता चला उनके चोट लगी, अल्लाह उनको लंबी उम्र करे। वो ऐसा कोई एक्शन नहीं, 100 मोटो एक्शन ऐसा वो लें ताकि ये जो लोग इतना लूट रहे हैं लोगों को, डॉक्टर साहिबान बड़े बड़े, तो इनको कोई पूछने वाला नहीं है। आपका प्रोग्राम जो है ना ये हमारे लिए तो मशले रहा है। अल्लाह ताला आप दोनों को सलामत रखे। अल्लाह ताला आप बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। अच्छा पता है मैं आपको अच्छा, एक पता है कि मैं आपको नहीं, मैं एक ये बिल्कुल ठीक बात है। मैं आपको जाती गवाह तो वैसे भी बीमार है। इसके अलावा भी मेरे साथ पिछले कोई 2-3 माह में ऐसे मरीज मेरे करीबी अजीज़ व एक ही वही दवाई, वही फार्मूला, वही अच्छे तरीके से बनी पाकिस्तानी फार्मास्यूटिकल, उसकी कीमत है 100 रुपया और वही मल्टीनेशनल के नाम पर 550 रुपया। डॉक्टर लिखता ही वही है। अच्छा आप सारा बीमार होते हैं, आप ये भी अफोर्ड नहीं कर सकते कि आप कहने जी मैं ये नहीं तो ये ले लूं, इसलिए आपका ईमान तो इसका फायदा उठाते हैं आप। वहां पर उनको तरगीबात भी दी, इंसेंटिव दे, वो भी बाकी सारी चीजें चल रही हैं। कोट अद्दू से कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी भैया कौन सा फरमा रहे हैं? डॉक्टर जुबैर सुंबल बात कर रहा हूँ कोटदू से। हेलो, आपकी आवाज भैया क्लियर नहीं आ रही। आपको मेरा ख्याल है या तो सिग्नल नहीं है क्लियर, नहीं या टीवी की आवाज तो नहीं। मेरी आवाज क्लियर आ रही है? जी अब आ रही है जी। जी मैं डॉक्टर जुबैर सुंबल बात कर रहा हूँ कोटदू से। जी भैया। भैया मैं ये कहना चाह रहा था कि हमारे खवास और अवाम का जो मिजाज है वो डिफरेंट होता है। ठीक। एक तो ये है कि हमें इक़्तिदार तो मिल जाता है, अख्तियारात नहीं मिलते। सही। तो इस चीज पे ये शुरू से ही ऐसे ही है। तो मेरी ख्वाहिश है कि यहाँ अच्छे लोग आए और आप जैसी सोच वाले लोग आए। अच्छा जी, बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब। अब जो उन्होंने इशारा किया है कि आप जैसे अच्छे लोग आ जाएं, अल्लाह ताला आपको हुकूमत अगर इजाजत दे, खांसी भी आ रही है, बिल्कुल आप कहें तो एक वक्फा ले लेते हैं, तो ब्रेक के बाद दोबारा वापस आएंगे। आज आपका दिन है, आप कॉल्स करें, आपके मसाइल 051-280-5031, हम मुंतजिर हैं। बोलता पाकिस्तान में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम। आज हमारा कोई मौजू नहीं है, हमें आप कॉल कीजिए। आज आपकी बात, आपका प्रोग्राम, आपके मसाइल और आपके इश्यूज होंगे 051-280-5031। मीन टाइम जब तक कोई टेलीफोन आता है, कॉल आती है, एक ईमेल है शान हैदर जैदी साहब ने हमें भेजी है, मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी है। अच्छा। वो ये कहते हैं कि एक तरफ तो ये कहा जा रहा है कि हमारे यहाँ 4500 मेगावाट बिजली जो है वो कम पैदा हो रही है, शॉर्टेज है उसकी, और दूसरी तरफ ये है कि हमारा जो क्रिकेट बोर्ड है, हाँ, वो तमाम जो एशिया कप के मैचेस हैं डे एंड नाइट वो हो रहे हैं, और हम ये भी सुन रहे हैं कि बाद में आईसीसी चैंपियन होनी है, यानी चैंपियन ट्रॉफी। तो वो कह रहे हैं कि एक तरफ तो इतनी कमी है, दूसरी तरफ सारे मैचेस भी इस तरह हो रहे हैं। कहते हैं क्या ये जोक नहीं है, लेकिन उसका फिर उन्होंने ये भी कहा, देखें उनका पॉइंट ऑफ व्यू है कि उन्होंने कहा कि इंग्लैंड, बरतानिया जो इतना डेवलप्ड मुल्क है जहाँ पे बिजली की तरह की शॉर्टेज नहीं है, उनके यहाँ सिर्फ 2 या 3 ऐसे मैचेस होते हैं, सीरीज यानी 2 या 3 होती हैं, मुस्तकिल नहीं होती रहती। क्या बात, एक पॉइंट ऑफ व्यू है। वहाँ पर इतनी गर्मी नहीं होती ना भाईजान। अच्छा। आप इस जुलाई में आप दिन को मैच खेल के देखें ना, लंदन में तो आप पूरा दिन खेल सकते हैं, सर्दियों गर्मियों दोनों। अच्छा, हबीब फारूकी साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट एक उन्होंने हमें तस्वीर भेजी है F8 का, इस्लामाबाद में ये एक जो है ये एक पेट्रोल पंप है, जिन्होंने ये बैनर एक लगाया हुआ है जिसमें उन्होंने ये कहा था कि जुमेरात और जुमे को आवाम के नुकसान के अजाला के लिए, कि वो जो ज्यादा जो की थी ना पेमेंट, उन्होंने कहा था कि इस पे लिखा हुआ है कि 38 रुपए में आप CNG, यानी उन्होंने 2 दिन तक अपना ये रखा कि 38 रुपए 80 पैसे की आप CNG डलवा लें।
چلیں خدا کا پھر بھی شکر ہے ابھی کسی بھی نے دیکھیں تو- ابھی- چلو خدا کا دیکھیں، شکر ہے یار ابھی بھی کسی شاہ نے محمود کیا۔ قریشی صاحب بہرحال اب بھی آئے کسی سٹیٹمنٹ میں کہیں میں معذرت خواہ ہوں، میں قوم سے معافی مانگتا ایف ہوں۔ کے اس سی این جی اسٹیشن کا شکریہ کہ کم از کم انہوں نے نہیں کہیں اپنے اور ہے آپ کو بھی ہے، کیا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اور بھی ہے، اور بھی کیا نام ہوگا۔ لینا مناسب نہیں ہے، یہ یہاں پر بھی میں کل گیا اب تھا۔ یہ کال ایک لے لیں جی۔ السلام علیکم جی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، میرا نام فرزانہ شمیم خان ہے جی۔ اور میں لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ جی میرا آپ سے یہ درخواست ہوگی کہ آپ روٹی کپڑا مکان یا دوسری ضروریات کا کنیکشن جو ہے، جو ان کا انصاف کے ساتھ کنیکشن ہے، وہ بنائیں۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ آٹے کی ایک پوری ٹرین ہماری غائب ہو جائے اور پھر اس کا ذکر بھی غائب ہو جائے؟ اس کا انصاف سے تعلق نہیں تو اور کیا ہے؟ درخواست ہے کہ اسی کے مطابق اگر پروگرام کریں تو لوگوں کو ججز کی بحالی کا مقصد سمجھ آئے گا۔ جی آپ جی، کا بالکل بہت بہت ٹھیک ہے۔ شکریہ۔ مجھے ابھی بتایا گیا ہے کہ اس وقت صرف جیو اور اے آر وائی ٹیلی ویژن آن ایئر ہیں، باقیوں کو غالباً سوئچ آف کر دیا گیا پورے ملک ہے، سے؟ یہ مجھے بتایا گیا ہے۔ اب وی ہیو ٹو کنفرم اینڈ چیک اٹ۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں چونکہ باقی وہ جو دونوں اسٹیشنز ہیں وہ اس وقت جنرل مشرف صاحب تقریر کر رہے ہیں، غالباً ریئیکٹ کر رہے ہوں گے جو کچھ ڈاکٹر قدیر نے کہا، تو لوگوں پہ کیا مصیبت ہے۔ لیکن بہرحال یہ ایک اطلاع ہمیں آئی ہے، ہم نے بتا دیا ہے، جو کم از کم مجھے سینس نہیں بناتی ہے۔ ہاں کہ بھائی لیکن یہ اطلاع شاید تھی، نہیں تو یہ پورے شاید بتانا کسی اس ضروری جگہ ہے۔ پہ ہو۔ ہمیں کہتے کسی تھے یار ہم چپ ہو جاتے، جنرل صاحب یہاں بھی تقریر کر لیتے، بلکہ تم بیمار بھی ہو تو گھر جاتے ہو۔ نہیں وہ کہتے اچھا ہم یہ جو کہتے ہیں نا بار بار یہ کہ سارے مسائل بیٹھ کے حل کریں۔ آپ یہ دیکھیں یہ وہی جولائی ہے، آج 4 تاریخ ہے، اسی شہر میں 1 سال پہلے لال مسجد کا واقعہ ہوا، اس وقت بھی ہم مسلسل کہتے رہے کہ یہ نہ کر، کیا 1 سال کے بعد دیکھیں آج غازی عبدالرشید بھی نہیں، باقی بھی نہیں، وہاں پہ جامع افضا کا مدرسہ بھی نہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں پاکستان زیادہ محفوظ ہوا ہے 1 سال میں؟ اچھا بہرحال ایک پنڈی کے کالر دیکھیں نا یہ- جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ جی بھیا کون صاحب فرما رہے ہیں؟ جی حبیب بات کر رہا ہوں پنڈی سے۔ جی نصر صاحب پچھلے دنوں آپ لوگوں نے وہ سی این جی کا جو کرائسس جو میکینزم بن رہا تھا، جو پرائسنگ کا، اس کے اوپر آپ کی بات ہو رہی تھی، اور بات کچھ ایسی تھی کہ جمعے کی رات 12 بجے تک ہمیں پرانے ریٹ سے سی این جی ملنی تھی۔ جی آج شام سے 48 روپے کی گیس بک رہی ہے راولپنڈی کے سی این جی اسٹیشن پہ۔ ٹھیک۔ اور پھر وہی والی بات مشتاق صاحب اس دن کہہ رہے تھے کہ آزاد عدلیہ ہوتی تو سو موٹو ایکشن ہو جاتا، تو اب دیکھیں کون سو موٹو ایکشن لیتا ہے، اللہ ہی نہ سو موٹو لے لے گے۔ جی آپ کا بہت بہت شکریہ۔ بہرحال لیکن ہمیں وہ چونکہ ابھی ہم نے تصویر بھی دکھائی ہے وہی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کوئی یونیورسل نہیں ہے، کچھ ایک دو اللہ کے نیک بندے جیسے تم بھی کہہ رہے ہو کچھ کیسز ہیں۔ بالکل ہے یہاں پر۔ اچھا ایک اسی حوالے سے اس پہ میرا خیال ہے کہ ہم بعد میں اس کو فالو اپ بھی کریں گے۔ اظہر منیر صاحب نے لاہور سے ہمیں ای میل بھیجی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک تو میں خود جو ہوں میں ہیپاٹائٹس سی کا جو ہوں میں یعنی مریض ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ حکومت نے ایس آر او کیا 11 جون 2008 کو، جس میں یہ کہا کہ ہیپاٹائٹس کے حوالے سے جو دوائیاں ہیں، ادویات جو بھی ہوں گی، ان کے اوپر نہ تو سیلز ٹیکس ہوگا نہ کسٹم ڈیوٹی ہوگی، ٹھیک ہے۔ لیکن بقول ان کے کہ یہ باوجود اس ایس آر او کو ایشو ہوئے بہت دن ہو گئے ہیں، 11 جون کو ہوا ہے، یہ انہوں نے جتنے بھی میڈیکل سٹورز پہ گئے ہیں یہ کہیں پر بھی اس کی ریفلیکشن نہیں ہو رہی، دے آر اسٹل چارجنگ دا سیم پرائسز جو پہلے تھی ایس آر او سے پہلے۔ میرا خیال ہے اٹ نیڈس، اس کو ہم کہہ دیتے ہیں منڈے ٹیوزڈے اس کو فالو کرواتے ہیں۔ کراچی سے کالر ہیں، السلام علیکم جی۔ السلام علیکم، امتیاز میرا نام ہے۔ جی بھیا۔ اور جناب ابھی جو آپ ڈاکٹر قدیر کی بات کر رہے ہیں تو ابھی اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو مثال کے طور پر یہ F-16 جس کے پیسے امریکہ نہیں دے رہا ہے، تو یہ صرف کیا ہے امریکہ نے صرف پاکستان کے ساتھ ایسا کیا یا کسی اور ملک کے ساتھ کیا ہے؟ صرف اس چیز کو یہ اگر آپ جاننا چاہیں تو ایک سیدھی سی بات ہے کہ جن لوگوں نے کمیشن لیا ہے وہ کمیشن وہ واپس نہیں کر سکتا، اور ان لوگوں کو بچایا جا رہا ہے۔ تو اسی طرح سے ڈاکٹر قدیر کے معاملے میں بھی جن لوگوں کو بچایا جا رہا ہے ان کا نام کوئی بھی نہیں لے سکتا۔ ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ جی آپ۔ اچھا اگر آپ اجازت دیں تو ایک اپیل کرنی ہے جی بھائی۔ اگر آپ نے، مجھے فون آیا تھا پی ایف یو پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے سیکرٹری جنرل بدر عباس صاحب کا اور آر آئی یو جے کے پریزیڈنٹ عبد الباٹ صاحب کا لنڈن سے، اور دونوں نے یہ کہا آنے سے پہلے طویل صاحب نے کہا جی آپ یہ کریں کہ محمد ایجنسی میں ہمارے 2 جرنلسٹ ساتھی ان کو کڈنیپ کر لیا گیا ہے
اور انہوں نے کہا کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ شاید ان کو یہ لگ ایسا رہا کہ شاید یہ لوگ جرنلسٹ نہیں ہیں، لیکن چونکہ PFUJ اور RFUJ جو ہے نا وہ کہہ رہی ہیں اور خیبر یونیورسٹی